अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, मेरा नाम आतिका मलिक है और एक बार फिर से आप सबका खुशामदीद है आपके अपने यूट्यूब चैनल आओ सीखे विद आतिका पे। तो दोस्तों, आज की इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं कि यूपी बोर्ड एग्ज़ाम की तैयारी आप कैसे करें। अगर आप क्लास 10th यानी हाई स्कूल में हैं और आपने ऑप्शनल सब्जेक्ट अगर उर्दू लिया हुआ है तो ये वीडियो आपके लिए ख़ास रहने वाली है, क्योंकि आज की इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं कि नसरी इक्तिबास की तशरीह में सियाक और सबाक के कैसे करें। और ये बड़ा ही इम्पॉर्टेंट टॉपिक है जो आपके एग्ज़ाम में हर बार पूछा जाता है, कभी 10 नंबरों के लिए, कभी 8 नंबरों के लिए, और पिछली बार यानी 2023 में 6 नंबरों के लिए भी पूछा गया था। यानी हम कह सकते हैं ये मोस्ट इम्पॉर्टेंट टॉपिक है जिससे हर बार आपके एग्ज़ाम में क्वेश्चन आते ही आते हैं। और ये डिमांड आया था अलकमा खान का। वो चाह रही थी कि नस्र और नज़्म जो एग्ज़ाम में पूछे जाते हैं कि उनकी तशरीह करना होता है, तो उस टॉपिक को मैं आपको कराऊं। तो आज मैं आपके सामने ये नसरी इक्तिबास जो है ये करीब 10 सेट लेकर आई हूँ। और इन 10 जो सेट हैं नसरी इक्तिबास का, ये आपके एग्ज़ाम में या तो पूछे गए हैं या पूछे जा सकते हैं, यानी जो इम्पोर्टेंट हैं। मैं उन्हीं नसरी इक्तिबास को आपके सामने लेकर आई हूँ और मैं आपको बताऊँगी कि इसकी तशरीह कैसे करना है और सियाक व सबाक कैसे लिखना है। क्योंकि अगर आपके एग्ज़ाम में पूछा जाए, इसी में से आए तो भी आप करिए, अगर अलग से भी पूछा जाए तो आप बड़े आराम से कर पाएँ। क्योंकि जब हम इतने सारे की प्रैक्टिस करेंगे तो हमें आइडिया लग जाएगा कि हमें इसकी तशरीह कैसे करनी है और सियाक व सबाक में क्या लिखना होता है तो वो कैसे लिखना है। तो अगर आप इसकी पीडीएफ लेना चाहते हैं तो आप मेरे टेलीग्राम चैनल से भी जुड़ सकते हैं जिसका नाम आओ सीखे विद एके है, और इसका लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में भी मिल जाएगा। तो आप वहां से डायरेक्ट ज्वाइन कर इस पीडीएफ को बिल्कुल फ्री ले सकते हैं। आई होप आपको ये चीज़ें पसंद आए और आपके लिए ये वीडियो यूज़फुल हो। अगर पसंद आए तो आप इसे लाइक करिए, और अगर चैनल पर पहली बार आए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को ज़रूर प्रेस कर लें। और जो भी दोस्त आपके हाई स्कूल में हैं और उन्होंने ऑप्शनल सब्जेक्ट अगर उर्दू लिया हुआ है तो उन तक इसको शेयर कीजिए। तो चलिए शुरू करते हैं। सबसे पहला हमारा जो नसरी इक्तिबास है, इसमें पूछा गया है कि ये कह के लिपट गई, दोनों माँ बेटियां चीखें मार मार के रोने लगी, हिचकियां बंध गई, आखिर 2 औरतों ने आके छुड़ाया, इसके बाद मैंने अपना सारा किस्सा दोहराया, मेरी माँ बैठी सुना की और रोया की, बाकी रात हम दोनों वहीं बैठे रहे, सुबह होते मैं रुखसत हुई। माँ ने चलते वक्त जिस हसरत भरी निगाह से मुझे देखा था वो निगाह मरते दम तक ना भूलेगी, मगर मजबूरी। रोज़े रोशन ना होने पाया था कि सवार होकर अपने कमरे पे चली आई थी। दूसरा मुजरा सुबह को होता, मगर मैंने घर पर आके कुल रुपया मुजरे का वापस कर दिया और बीमारी का बहाना कहला भेजा। दूल्हे के बाप ने आधा रुपया फेर दिया, यानी खुद रख लिया। इस दिन भर जो मेरा हाल रहा खुदा ही पर खूब रोशन है। कमरे के दरवाजे बंद करके दिन भर पड़ी रोया की। और ये जो इक्तिबास दिया गया था ये आपसे एग्ज़ाम में पूछा गया था 2019 के सेट में। अगर आप 2019 का सेट सॉल्व करेंगे तो आप देखेंगे कि वहाँ ये आपसे एग्ज़ाम में क्वेश्चन पूछा गया था कि आपको इसकी तशरीह करना है और सियाक व सबाक भी लिखना है 10 नंबरों के लिए। तो आप ये एग्ज़ाम में आपको दिया जाए तो आप पूरा ना लिखिए, बल्कि आप शुरुआत के कुछ अल्फाज और लास्ट के अल्फाज को लिखिए। जैसे ये कहकर ... रोया की, इसके बाद लिखिए सियाक व सबाक। सियाक व सबाक में लिखिए कि ये इक्तिबास, अब यहाँ पर इक्तिबास लिखा हुआ है, आप यहाँ पर ये इबारत लिख सकते हैं या ये पैराग्राफ भी लिख सकते हैं, तीनों सही हैं। तो ये इक्तिबास उर्दू की नई किताब के सबक उमराव जान अदा से लिया गया है। इसके मुसन्निफ मिर्ज़ा हादी रुसवा हैं। इस इक्तिबास में उमराव जान अदा अपनी वालिदा से अपना किस्सा बयान करती है। इसके बाद तशरीह करिए। तो तशरीह है कि उमराव जान अदा जब अपनी वालिदा से मिली तो दोनों माँ बेटियां चीखें मार मार कर रोने लगी। कुछ देर के बाद उसने अपनी माँ से सारा वाक़या बयान किया। उसकी माँ ने उसकी बातें सुन सुनकर रोती रही। रात भर दोनों साथ रहीं। सुबह रुखसत होते वक्त माँ ने बेटी को हसरत भरी निगाहों से देखा।
امراؤ جان ادا صبح ہوتے ہی اپنے کمرے پر چلی آئی۔ اس کا مجرا کیا ہوتا ہے؟ جس میں ڈانس کرنا ہوتا ہے، تو اس کا مجرا ہوتا، لیکن اس نے مجرے کی رقم واپس کر دی اور بیماری کا بہانہ کہلا دیا۔ اس دن امراؤ جان ادا پر ایسی کیفیت طاری تھی جسے خدا کے علاوہ کوئی نہیں جانتا۔ وہ کمرے کے دروازہ بند کر کے دن بھر روتی رہی۔ تو یہ 10 نمبر آپ کے پکے ہو گئے۔ اس کے بعد دوسرا اقتباس ہے، دوسرے میں پوچھا گیا ہے، یہ ہے کہ حوری نے روپے لیے تو اس کا ہاتھ کانپ رہا تھا، اس کا سر اوپر نہ اٹھ سکا، منہ سے ایک لفظ نہ نکلا، گویا ذلت کے اتھاہ سمندر میں گر پڑا ہو اور گرتا چلا جا رہا ہو۔ آج 30 سال زندگی سے لڑتے رہنے کے بعد وہ ہار گیا، اور ایسا ہارا کہ گویا اسے شہر کے فاٹک پر کھڑا کر دیا گیا ہے، اور جو جاتا ہے اس کے منہ پر تھوک دیتا ہے، اور وہ چلا چلا کر کہہ رہا ہے کہ بھائیوں، میں رحم کا مستحق ہوں، میں نے نہیں جانا کہ جیٹھ کی لو کیسی ہوتی ہے اور ماغ کی برکہ کیسی ہوتی ہے۔ اس بدن کو چیر کر دیکھو، اس میں کتنی جان رہ گئی ہے، اور وہ کتنی چوٹوں سے چور ہے اور ٹھوکروں سے کچلا ہوا ہے۔ اس سے پوچھو، کبھی تو نے آرام کے درشن کیے ہیں؟ کبھی تو چھاؤں میں بیٹھا ہے؟ اس پر یہ ذلت، اور وہ اب بھی جیتا ہے، نامرد، لالچی، کمینہ، اس کا سارا اعتقاد جو بہت گہرا ہو کر ٹھوس اور اندھا ہو گیا تھا، گویا ٹکڑے ٹکڑے ہو گیا ہو۔ اب آپ اس کی تشریح کریے سیاق و سباق کے ساتھ۔ تو آپ سب سے پہلے حوری نے ... ٹکڑے ٹکڑے ہو گیا ہو، اس کے بعد لکھیے سیاق و سباق۔ تو سیاق و سباق میں لکھیے کہ یہ اقتباس منشی پریم چند کے ناول گودان سے لی گئی ہے۔ منشی جی نے اس میں دیہاتی زندگی کے منظر کشی کی ہے۔ اس کے بعد تشریح لکھیے۔ تو تشریح ہے کہ حوری نے پنڈت داتا دین سے روپے لیے تو اس کا ہاتھ کانپنے لگا تھا، اس کے منہ سے کوئی لفظ نہ نکلا، اس کو ایسا محسوس ہو رہا تھا جیسے ذلت کے سمندر کی گہرائیوں میں گر پڑا ہو۔ اسے اپنی زندگی سے لڑتے ہوئے 30 سال ہو گئے تھے، اب وہ تھک گیا تھا۔ اسے ایسا لگتا تھا کہ اسے کسی شہر کے فاٹک پر کھڑا کر دیا گیا ہو، اور وہاں سے گزرنے والے اسے حقارت کی نظر سے دیکھتے ہوں، لیکن وہ سب سے کہتا ہو کہ اے اللہ کے بندوں، میرے حال پر رحم کرو۔ میں نہیں جانتا کہ گرمیوں کی لو اور برسات کیسی ہوتی ہے، میرے جسم کو دیکھو، اس پر کتنی چوٹوں کے نشان ہیں۔ کوئی مجھ سے پوچھے کہ میں نے کبھی آرام کیا ہے اور کبھی چھاؤں میں بیٹھا ہوں، پھر بھی یہ ذلت، لیکن میں اب بھی زندہ ہوں۔ اس کے بعد اس کا سارا اعتقاد جو گہرا ہو چکا تھا ٹکڑے ٹکڑے ہو گیا۔ اس کے بعد اگلا ہے، تیسرے نمبر پر اقتباس ہے۔ اس میں پوچھا گیا ہے کہ بڑی تختی کی کتابوں کو علیحدہ رکھ دیا، چھوٹی تختی کی کتابوں کو سائز کے مطابق الگ کھڑا کر دیا، ایک نوٹ پیپر پر کتاب کے صفحوں کی تعداد لکھ کر سب کو جمع کیا، پھر 15 اپریل تک کے دن گنے، صفحوں کی تعداد کو دنوں کے تعداد پر منقسم کیا، 550 جواب آیا، لیکن اضطراب کی کیا مجال جو چہرے پر ظاہر ہونے پائے۔ دل میں کچھ تھوڑا سا پچھتائے کہ صبح 3 ہی بجے کیوں نہ اٹھ بیٹھے، لیکن کم خوابی کے طبی پہلو پر غور کیا تو فوراً اپنے آپ پر ملامت کی۔ آخرکار اس نتیجے پر پہنچے کہ 3 بجے تر لغویات ہے، البتہ 5، 6، 7 بجے کے قریب اٹھنا نہایت معقول ہوگا۔ اور جو یہ عبارت آپ سے پوچھا گیا تھا، اس کی تشریح کرنی تھی، تو یہ آپ سے کوشچن پوچھا گیا تھا 2020 میں 10 نمبروں کے لیے پوچھا گیا تھا۔ تو آپ یہاں پر لکھیے بڑی تختی ... معقول ہوگا۔ اس کے بعد لکھیے سیاق و سباق۔ تو سیاق و سباق میں لکھیے کہ یہ پیراگراف یا یہ اقتباس ہماری درسی کتاب کے سبق سویرے جو کل آنکھ میری کھلی سے لیا گیا ہے۔ متعلقہ سبق میں پطرس بخاری نے صبح سویرے اٹھنے کے ایک معمولی سے واقعہ کو بڑے ہی پر اثر انداز میں پیش کیا ہے۔ اگر آپ سے پوچھا جائے کہ سویرے جو کل آنکھ میری کھلی، اس کے مصنف کون ہیں، تو اس کو لکھنے والے پطرس بخاری ہیں۔ اس کے بعد تشریح لکھیے۔ تو تشریح میں کریے
कि अपने साथी को देखकर पितरस को शर्म महसूस हुई। जैसा कि बोर्ड एग्ज़ाम आने वाले हैं तो इसमें भी बहुत सारे बच्चे पितरस बुखारी की तरह होंगे। इन्हें भी दूसरे बच्चों को पढ़ता देखकर कुछ शर्म महसूस होगी कि हाँ हम भी कुछ पढ़ लें। तो देखिए पितरस बुखारी क्या करते हैं, ये पढ़ाई पर तो ध्यान नहीं देते हैं लेकिन अपनी सेहत पर ज़रूर ध्यान देते हैं। तो पितरस को शर्म महसूस हुई और पढ़ने का इरादा कर बैठे, यानी इन्होंने सोचा कि चलो अब कल से हम भी पढ़ेंगे। मुताला के लिए सबसे ज़रूरी काम था किताबों को ठीक करना, यानी पढ़ने के लिए सबसे ज़रूरी ये था कि पहले जो किताब उल्टी पुल्टी सब अलग अलग पड़ी हुई हैं उनको तरतीब से रखा जाए। इसलिए बड़े साइज़ की किताबों को और छोटी किताबों को अलग अलग रखा। एक कागज़ पर किताबों के सफ़हात की तादाद लिखकर मेज़ पर रखी। 15 अप्रैल तक के दिनों का शुमार किया और फिर दिन की तादाद से सफ़हात की तादाद को तकसीम कर दिया ताकि ये पता चले कि एक दिन में कितने सफ़हात का मुताला करना चाहिए, यानी कितना पढ़ना चाहिए कि पूरा कवर हो जाए। जवाब 550 आया। पितरस के चेहरे पर किसी किस्म की बेचैनी नहीं थी। हाँ, ये एहसास ज़रूर हुआ कि 3 बजे ना उठकर सख्त गलती की, मगर कम सोना भी सेहत के लिए नुकसानदेह है। यानी उनके कितना टॉपिक रह गया है इससे उन्हें कोई फ़र्क नहीं पड़ा, बल्कि उन्हें ये दिक्कत हो रही है कि सोएंगे अगर ज़्यादा नहीं तो फिर सेहत हमारा ख़राब हो जाएगा। उन्हें अपनी सेहत की फ़िक्र ज़्यादा होने लगी। इसलिए ये तय किया कि 3 बजे उठना तो बेवकूफ़ी है, यानी जल्दी उठकर क्या करेंगे, अपनी सेहत का ध्यान रखेंगे, पढ़ाई हो या ना हो क्या फ़र्क पड़ता है। अलबत्ता 5 से 7 बजे के दरमियान उठना बेहतर रहेगा। इसके बाद अगला इक्तिबास है, ये 4 नंबर पर यहाँ पर पूछा गया है कि चारपाई की मिसाल रियासत के मुलाजिम से दे सकते हैं। ये हर काम के लिए नामूज़ो होता है, इसलिए हर काम पर लगा दिया जाता है। एक रियासत में जब कोई साहब विलायत पास होकर आए, रियासत में कोई असामी ना थी जो उनको दी जा सकती। आदमी सूझबूझ के थे। राजा साहब के कानों तक ये बात पहुंचा दी कि कोई जगह ना मिली तो वो लाट साहब से तय कराए हैं राजा साहब की जगह पर इक्तिफा करेंगे। और ये जो इक्तिबास है ये भी आपको 2020 में ही पूछा गया था, क्योंकि ये जो पूछे जाते हैं इक्तिबास ये 2 दिए जाते हैं और आपको एक करना होता है, उसकी तशरीह करनी होती है और सियाक व सबक लिखना होता है। तो इससे पहले वाला भी और इसको इन दोनों को दिया गया था 2020 के क्वेश्चन पेपर में। तो आप लिखिए कि चारपाई की मिसाल ... इक्तिफा करेंगे। इसके बाद लिखिए सियाक व सबक। तो सियाक व सबक में लिखिए कि ये पैराग्राफ प्रोफेसर रशीद अहमद सिद्दीकी के इंशाइया चारपाई से लिया गया है। यानी चारपाई को किसने लिखा, तो इसके मुसन्निफ जो हैं वो प्रोफेसर रशीद अहमद सिद्दीकी हैं। चारपाई रोज़मर्रा की ज़िंदगी में किस कदर अहमियत की हामिल है, इस पर प्रोफेसर साहब ने रोशनी डाली है। इसके बाद तशरीह करिए। तो तशरीह में लिखिए कि प्रोफेसर रशीद अहमद सिद्दीकी चारपाई की मिसाल हुकूमत के उस मुलाजिम से देते हैं जिसको किसी भी वक्त किसी भी काम पर लगाया जा सकता है। एक साहब जो विलायत से पढ़कर आए तो रियासत में उनके लायक कोई काम ना था। लोगों ने सूझबूझ से काम लिया और राजा साहब के कानों तक ये बात पहुंचा दी कि कोई जगह ना थी। इस वजह से उन साहब से ये तय कर आए हैं कि राजा साहब की जगह पर ही उनको रख लेंगे। इसके बाद अगला है 5वें नंबर पर इक्तिबास। इसमें पूछा गया है कि अयोध्या में पहुंचकर ये लोग क़यामगाह की तलाश करने लगे। पंडों के यहाँ मुतालिक जगह न थी। सारी बस्ती में घूमे, कहीं जगह ना मिली। आखिर ये सलाह ठहरी कि किसी दरख्त के नीचे डेरा जमाना चाहिए, लेकिन दरख्तों के नीचे भी जहाँ जाते थे यात्री लोग पड़े मिलते थे। मजबूर होकर खुले मैदान में रेत पर बिस्तर वगैरह लगाए, उसके सिवा और कोई तदबीर न थी। लेकिन लेटने भी ना पाए थे कि बादल घिर आए। मूसलाधार पानी बरसने लगा, बिजली कूदने लगी। गरज सुनकर लड़के चीखने लगे, यानी रोने लगे। औरतों का कलेजा कांपने लगा। किसी जाए पनाह की तलाश हुई। तीनों आदमी इधर उधर मजबूर निगाहों से देखते थे। तारीकी में कुछ न सूझता था। पछता रहे थे कि नाहक आए, न जाने क्या होने वाला है। इसके बाद अब आप इसकी सियाक और सबक और तशरीह करिए। तो इसमें लिखिए कि अयोध्या में ... होने वाला है। इसके बाद करिए सियाक व सबक। तो सियाक व सबक में लिखिए कि ये इक्तिबास हमारी दरसी किताब के सबक
इबरत से लिया गया है। इसके तहत मुंशी प्रेमचंद ने मुअल्लमी के पेशे की अहमियत पर रोशनी डाली है। यानी इबरत जो है इसको किसने लिखा है, तो मुंशी प्रेमचंद ने लिखा है। इसके बाद तशरीह करिए। तशरीह में लिखिए कि अयोध्या पहुंचकर उन लोगों ने ठहरने की जगह की तलाश शुरू कर दी। पंडितों के यहाँ ठहरने की कोई जगह ना थी। मजबूर होकर खुले मैदान में बिस्तर लगाकर आराम करने लगे। अभी ठीक से लेट भी ना पाए थे कि आसमान में बादल घिर आए, बिजली कूदने लगी और पानी बरसने लगा। बादलों की गरज सुनकर बच्चे चीखने लगे। तीनों आदमी मजबूर निगाहों से इधर उधर देखने लगे। अंधेरे में कुछ न सूझता था। पछता रहे थे कि यहाँ बेवजह ही आए। खुदा खैर करे, न जाने क्या होने वाला है। इसके बाद 6 नंबर पर इक्तिबास है। इसमें पूछा गया है कि चांद ने ये सब कुछ उसकी हैरान पुतलियों से झांक के देखा। फिर यकायक कहीं किसी पेड़ पर एक बुलबुल नगमा सरा हो उठी और कश्तियों में चिराग झिलमिलाने लगे और तुंगों से परे बस्ती में गीतों की मध्यम सदाएं बुलंद हुई। गीत और बच्चों के कहकहे और मर्दों की भारी आवाज़ें और नन्हे बच्चों के रोने की मीठी सदाएं छतों से, और जिंदगी का आहिस्ता आहिस्ता सुलगता हुआ धुआं और शाम के खाने की महक, मछली और भात और कड़म के साग का नरम नमकीन और लतीफ़ जायका, और पूरे चांद की रात का बहार आफरी जोबन, मेरा गुस्सा धुल गया। तो ये जो इबारत पूछा गया था आपसे, तो ये जो 6 नंबर का इबारत है ये पूछा गया था 2022 के क्वेश्चन पेपर में। ये कब पूछा गया था, तो 2022 का सेट आप सॉल्व करेंगे तो आप पाएंगे कि वहाँ ये क्वेश्चन आपसे पूछा गया था। तो आप लिखिए कि चांद ने ... गुस्सा धुल गया। इसके बाद लिखिए सियाक व सबाक। तो सियाक व सबाक में लिखिए कि ये इबारत अफसाना पूरे चांद की रात से ली गई है। इसके अफसाना निगार कृष्णचंद्र हैं, और कृष्णचंद्र को क्या कहा जाता है, तो कृष्णचंद्र को शहंशाह अफसाना कहा जाता है। इसके बाद तशरीह करिए। तशरीह में लिखिए कि मुसन्निफ कहता है, यानी कृष्णचंद्र कहते हैं, क्या कहते हैं कि चांद ने जब उन सारी चीज़ों को उसकी हैरान पुतलियों से झांक कर देखा कि अचानक कहीं किसी पेड़ पर एक बुलबुल नगमा सुनाने लगा, कश्तियों में चिराग झिलमिलाने लगी और तुंगों से परे बस्ती में गीतों की मध्यम सदाएं तेज होने लगी। गीत और बच्चों के हंसने की आवाज़ें, मर्दों की भारी आवाज़ें और छोटे बच्चों के रोने की मीठी सदाएं छतों से आने लगी। शाम के वक्त खाने की बहुत ही बेहतरीन खुशबू आने लगी। मछली, भात और कड़म के साग का नरम नमकीन जायका जो पूरे चांद की रात के बहार को और दिलकश बना रही थी। मेरी जो भी नाराज़गी थी सब दूर हो गई। इसके बाद अगला है 7वें नंबर पर। यहाँ पर पूछा गया है, इबारत है 7वें नंबर का इबारत है कि 5000 साल गुजरे, द्राविड़ियों के उरूज के ज़माने में हिंदुस्तान एक आला दर्जा का तमद्दुन रखता था। द्राविड़ी गो यहाँ कई दूसरी कौमों के बाद आए थे, लेकिन उन्होंने इस सरजमीन से मुकम्मल मुताबिकत इख्तियार कर ली थी। कोई 1500 कब्ल मसीह आर्या आए। उनके मुतालिक ये ख्याल आम है कि वो द्राविड़ों के मुकाबले में ज़्यादा महज़्ज़ब और रूहानी व मादी ताकतों से उनके मुकाबले में ज़्यादा बेहतर तरीके पर मुसल्लह थे। उन्होंने शुमाली हिंदुस्तान के ज़रखेज़ मैदानों पर कब्ज़ा कर लिया और द्राविड़ों को वहाँ से हट जाना पड़ा। तो ये इबारत भी आपसे 2022 के ही क्वेश्चन पेपर में देखने को मिला था। 2022 के क्वेश्चन पेपर जो था उसी में ये आपसे पूछा गया था। इसमें आप लिखिए कि 5000 साल ... हट जाना पड़ा। इसके बाद सियाक व सबाक लिखिए। तो सियाक व सबाक होगा कि ये इबारत प्रोफेसर एहतिशाम हुसैन रिजवी के मजमून हिंदुस्तानी तहजीब के अनासिर से ली गई है। कहाँ से? यानी हिंदुस्तानी तहजीब के अनासिर जो है इसको किसने लिखा, तो इसको लिखने वाले प्रोफेसर एहतिशाम हुसैन रिजवी हैं, और इन्हीं के हिंदुस्तानी तहजीब के अनासिर से ही 2023 में भी आपसे क्वेश्चन पूछा गया था। तो अलग से पूछा गया था, लेकिन यही टॉपिक था।
اس مضمون میں انہوں نے ہندوستان کے مختلف تہذیبوں کا جائزہ لیا ہے۔ اس کے بعد تشریح کریے۔ تشریح میں لکھیے کہ رضوی کہتے ہیں کہ 5000 سال قبل جب ہندوستان میں اعلیٰ درجہ کے زندگی گزارنے کے طریقے اور ذرائع موجود تھے تو وہ وقت دراوڑوں کا سنہرا دور تھا۔ دراوڑوں سے پہلے بھی یہاں کئی دوسری قومیں آئیں، لیکن اس سرزمین پر دراوڑ ہی پوری طرح سے آباد ہو پائیں۔ کوئی 1500 سال پہلے آریہ آئے جو دراوڑوں کے مقابلے میں زیادہ طاقتور تھے۔ ان کے پاس ہتھیار بھی بہت تھے جن کے بل پر انہوں نے شمالی ہندوستان میں قبضہ کر لیا اور دراوڑوں کو وہاں سے الگ جانا پڑا۔ اس کے بعد اگلا ہے 8ویں نمبر کا عبارت۔ یہاں پر پوچھا گیا ہے کہ اسلام عرب میں، اور یہ جو عبارت ہے یہی پوچھا گیا تھا 2023 کے کوشچن پیپر میں، تو اس میں پوچھا گیا ہے کہ اسلام عرب میں رونما ہو کر ایشیا اور افریقہ کے مختلف حصوں میں پھیل چکا تھا۔ ہندوستان سے عربوں کا تعلق قدیم تھا، لیکن اس میں تہذیبی لین دین برائے نام ہوا تھا۔ اصل تعلقات 10ویں صدی کے آخر میں شروع ہوئے جب مسلمان بڑی تعداد میں ہندوستان میں آئے۔ اسلام سامیوں میں پیدا ہوا تھا، لیکن بہت جلد ایران، ترکستان اور وسط ایشیا میں پہنچ گیا جہاں قدیم آریائی نسل کے لوگ آباد تھے۔ مسلمان کئی صدیوں تک زرتشت اور اوسطا کے ایران میں رہ کر وہاں کی تہذیبی زندگی میں ڈوب کر ہندوستان آئے۔ ایرانی مسلمانوں کی زندگی میں سامیت اور ایرانیت کی آمیزش ہو گئی تھی۔ مسلمان آریوں کی طرح یہاں آ کر آباد ہو گئے اور ان کی زندگی کے مختلف پہلوؤں میں ہندوستانیت نمایاں ہو گئی۔ عرب سے ان کا صرف ایک قسم کا روحانی تعلق باقی رہ گیا، ورنہ طرز بودو مانند طریقہ حکومت اور دوسری حیثیتوں سے وہ ہندوستانی زندگی میں پوری طرح شریک ہو گئے۔ تو آپ لکھیے کہ اسلام عرب میں رونما اور ... شریک ہو گئے۔ اس کے بعد لکھیے سیاق و سباق۔ تو سیاق و سباق میں لکھیے کہ یہ عبارت پروفیسر احتشام حسین رضوی کے مضمون ہندوستانی تہذیب کے عناصر سے لی گئی ہے۔ اس کے بعد تشریح کریے۔ تشریح میں لکھیے کہ مذہب اسلام عرب کے حدود کو پار کر کے ایشیا اور افریقہ کے بہت سارے حصوں میں پھیل گیا۔ گو کہ ہندوستانیوں سے عربوں کا تعلق بہت پرانا تھا، لیکن اس میں تہذیبی لین دین نہ کے برابر تھا۔ 10ویں صدی میں جب مسلمان بڑی تعداد میں ہندوستان آئے تب یہاں کے قوموں سے اچھے تعلقات پیدا ہو گئے ہیں۔ اسلام عرب کے حدود کو پار کر کے بہت جلد وسط ایشیا، ترکستان اور ایران میں داخل ہو چکا تھا جہاں آریائی نسل کے لوگ بہت پہلے سے آباد تھے، کیونکہ جو آریائی نسل تھے یہ قریب 1500 سال پہلے آئے تھے۔ مسلمان بھی آریوں کی طرح یہاں آ کر بس گئے۔ جس طرح آریہ آئے تھے اسی طرح مسلمان بھی باہر سے ہی آئے تھے اور یہاں کے معاشرے میں رچ بس گئے۔ عرب سے ان کا اب صرف مذہبی اور روحانی تعلق باقی رہ گیا تھا۔ اس کے بعد اگلا ہے 9ویں نمبر پر۔ یہاں عبارت دیا گیا ہے کہ وہ حضرت بھی معلوم ہوتا ہے بھوکے بیٹھے تھے۔ دوسرے دن اٹھتے ہی انہوں نے ہمارے دروازے پر مکے بازی شروع کر دی۔ کچھ دیر تو ہم سمجھے کہ خواب ہے، ابھی سے کیا فکر کرنا، جب جاگیں گے لاحول پڑھ لیں گے۔ لیکن گولہ باری لمحہ لمحہ تیز ہوتی گئی اور صاحب جب کمرے کی چوبی دیواریں لرزنے لگی، سراہی پر رکھا گلاس جل ترنگ کی طرح بجنے لگا اور دیوار پر لٹکا ہوا کیلنڈر پینڈولم کی طرح ہلنے لگا تو بیداری کا قائل ہونا ہی پڑا۔ مگر اب دروازہ ہے کہ لگاتار کھٹکھٹایا جا رہا ہے۔ میں کیا، میرے آبا و اجداد کی روحیں اور میری قسمت خوابیدہ ہی جاگ اٹھی ہوں گی۔ تو یہ جو پوچھا گیا تھا 2019 کا کوشچن پیپر میں۔ 2019 کا کوشچن پیپر اگر آپ سالو کریں گے تو آپ دیکھیں گے وہاں یہ عبارت آپ کو دیا گیا تھا، آپ کو سیاق اور سباق کرنا تھا اور تشریح بھی کرنا تھا۔ تو چلیے کرتے ہیں۔ آپ لکھیے کہ وہ حضرت بھی ... جاگ اٹھی ہوں گی۔ اس کے بعد لکھیے سیاق و سباق۔ سیاق و سباق ہوگا کہ اس عبارت کو پطرس بخاری کے مزاحیہ مضمون سویرے جو کل آنکھ میری کھلی سے نقل کیا گیا ہے۔ اس عبارت میں انہوں نے صبح سویرے اٹھنے کے دلچسپ واقعہ کی منظر کشی کی ہے۔ اس کے بعد تشریح لکھیے۔ تشریح ہے
کہ پطرس کے ساتھ ایک واقعہ پیش آیا۔ وہ اپنے پڑوسی لالا گرجا شنکر برہمچاری سے بس یوں ہی کہہ بیٹھے کہ امتحان نزدیک ہیں، آپ ذرا صبح سویرے اٹھا دیا کریں۔ پھر کیا تھا، دوسرے ہی دن انہوں نے ہمارا دروازہ کھٹکھٹانا شروع کر دیا اور کواڑوں پر خوب زوردار مکہ بازی کی۔ شروع میں تو پطرس سمجھے کہ وہ کوئی خواب دیکھ رہے ہیں، لیکن دروازے پر ہو رہی مکہ بازی سے انہیں ایسا محسوس ہوا گویا کمرے کی دیواریں ہل رہی ہیں، یعنی اتنی تیز ان کو جگایا جا رہا تھا۔ پنڈت جو تھے لالا گرجا شنکر، وہ بہت تیزی سے زور سے ان کے دروازے کو پیٹنے لگے، جس سے وہ ان کو پہلے لگا کہ شاید کوئی خواب دیکھ رہے ہیں، لیکن پھر جب اتنی تیز ہلنے لگا ساری چیزیں تو وہ اٹھ گئے۔ سراہی پر رکھا گلاس جل ترنگ کے مانند بجنے لگا اور دیوار پر لٹکا ہوا کیلنڈر گھڑی کی پنڈولم کی طرح آواز لگانے لگا۔ تب انہیں اپنے جاگنے کا احساس ہوا، یعنی تب وہ اٹھے۔ پطرس کہتے ہیں کہ لالا جی نے دروازہ ایسا کھٹکھٹایا کہ میرے باپ دادا کی روحیں اور میری قسمت دونوں ہی بیدار ہو اٹھیں۔ تو جو ٹاپک ہے سویرے جو کل آنکھ میری کھلی، یہ امپورٹنٹ ہے۔ اور اس کے علاوہ ایک اور ٹاپک ہے جو ہندوستانی تہذیب کے عناصر، ان دونوں ٹاپک کو اگر آپ دیکھیں گے تو کئی بار ان سے کوشچن پوچھے گئے ہیں، الگ الگ عبارت دیا گیا ہے اور اس کی تشریح آپ کو کرنا ہے۔ تو اگر آپ سیاق اور سباق کو یاد کر لیں گے، یعنی ایسا یاد کر لیں گے کہ اس کو لکھنے والے کون ہیں، اگر ہر ٹاپک کو آپ کو پتہ ہوگا کہ اس کے مصنف کون ہیں، تو آپ بڑی آسانی سے اس کا سیاق اور سباق لکھ لیں گے۔ اور تشریح کرنا تو آسان ہے، اگر آپ سب کی تشریح کریں گے تو آپ پائیں گے کہ تشریح کرنا کوئی بڑی بات نہیں ہے، آپ تشریح بڑی آسانی سے کر سکتے ہیں۔ اس کے بعد اگلا ہے 10ویں نمبر کا عبارت۔ اس میں پوچھا گیا ہے کہ اسی دسمبر کی ایک شام کی تفریح کلب سے واپس آتے ہوئے میں ارادتاً انارکلی میں سے گزرا۔ اس وقت میری جیب میں 10 روپے کا نوٹ تھا۔ آٹا، دال، ایندھن، بجلی، بیمہ کمپنی کے بل چکا دینے پر میرے پاس وہی 10 روپے کا نوٹ بچ رہا تھا، یعنی ساری چیزیں کرنے کے بعد پھر 10 روپے بچ گئے۔ جیب میں دام ہو تو انارکلی میں سے گزرنا معیوب نہیں۔ اس وقت اپنے آپ پر غصہ بھی نہیں آتا، بلکہ اپنی ذات کچھ بھلی معلوم ہوتی ہے۔ اس وقت انارکلی میں چاروں طرف سوٹ ہی سوٹ نظر آ رہے تھے اور ساڑیاں۔ چند سال سے ہر ایرا گیرا نتھو خیرا سوٹ پہننے لگا ہے، یعنی ہر کوئی سوٹ پہننے لگا ہے۔ میں نے سنا ہے گزشتہ چند سال میں کئی ٹن سونا ہمارے ملک سے باہر چلا گیا ہے۔ شاید اسی لیے لوگ جسمانی زیبائش کا خیال بھی بہت زیادہ رکھتے ہیں۔ نئے نئے سوٹ پہننا اور خوب شان سے رہنا ہمارے افلاس کا یہی ثبوت ہے، ورنہ جو لوگ سچ مچ امیر ہیں ایسی شان و شوکت اور ظاہری تکلفات کی چندہ پرواہ نہیں کرتے۔ اب آپ اس کی سیاق اور سباق اور تشریح دونوں کریے۔ تو آپ لکھیے کہ اسی دسمبر کی ... پرواہ نہیں کرتے۔ اس کے بعد لکھیے سیاق اور سباق۔ تو سیاق و سباق میں لکھیے کہ یہ عبادت یا یہ اقتباس ہماری درسی کتاب کے افسانہ گرم کوٹ سے لی گئی ہے۔ اس کے مصنف راجندر سنگھ بیدی ہیں، یعنی گرم کوٹ کس نے لکھا؟ تو گرم کوٹ کو لکھنے والے راجندر سنگھ بیدی ہیں۔ اس کے بعد تشریح کریے۔ تشریح میں لکھیے کہ مصنف کہتا ہے، یعنی راجندر سنگھ کہتے ہیں، کیا کہتے ہیں کہ دسمبر کی ایک شام کو کلب سے واپسی پر آٹا، دال، ایندھن، بجلی وغیرہ کے پیسے دینے کے بعد میری جیب میں صرف 10 روپے کا نوٹ بچا تھا اور میں انارکلی بازار سے گزر رہا تھا۔ جب جیب میں پیسے ہوں تو انارکلی بازار سے گزرنا برا نہیں لگتا اور نہ ہی اپنے آپ پر غصہ آتا ہے، بلکہ بہت اچھا لگتا ہے۔ مجھے بازار میں چاروں طرف ساڑیاں اور سوٹ ہی سوٹ نظر آ رہے تھے۔ ابھی کچھ سالوں سے معمولی آدمی بھی سوٹ پہننے لگا تھا۔ میرے سننے میں آیا تھا کہ کئی ٹن سونا ملک سے باہر چلا گیا ہے۔ شاید اسی لیے لوگ جسمانی سجاوٹ کا خیال بہت زیادہ رکھتے تھے۔ نئے نئے سوٹ پہننا اور شان و شوکت سے رہنا ہماری غربت کی علامت ہے، ورنہ جو لوگ حقیقت میں امیر ہیں وہ جھوٹی شان و شوکت کو پسند نہیں کرتے۔
تو اس طرح آج ہم لوگوں نے جانا کہ اگر ہم سے نثری اقتباس ایگزام میں دیا جائے اور پوچھا جائے کہ میں سیاق اور سباق کے تشریح کریے، یعنی تشریح بھی کریے اور اس کا سیاق اور سباق لکھیے، تو آپ بڑی آسانی سے اب کر پائیں گے، کیونکہ اگر آپ کو یہ پتا ہوگا کہ یہ کہاں سے لیا گیا اور اس کے لکھنے والے یا اس کے مصنف کون ہیں، تو آپ سیاق اور سباق بنا لیں گے۔ اور تشریح کرنا آپ اگر ان سب کو سالو کریں گے تو دیکھیں گے کہ تشریح کرنا کوئی بڑی بات نہیں ہے، تشریح بڑی آسانی سے ہو جائے گا۔ اور اگر آپ اس کی PDF لینا چاہتے ہیں تو آپ میرے ٹیلی گرام چینل سے بھی جڑ سکتے ہیں، جس کا نام آؤ سیکھے وتھ AK ہے، اور اس کا لنک آپ کو ڈسکرپشن میں بھی مل جائے گا، تو آپ وہاں سے ڈائریکٹ جوائن کر اس PDF کو بالکل فری لے سکتے ہیں۔ آئی ہوپ آپ کو یہ چیزیں پسند آئی ہو اور آپ کے لیے یہ ویڈیو یوزفل ہو۔ اگر پسند آئی ہو تو آپ اسے لائک کریے، اور اگر چینل پر پہلی بار آئے ہیں تو چینل کو سبسکرائب کر کے بیل آئیکن کو ضرور پریس کر لیں۔ اور جو بھی دوست آپ کے ہائی اسکول میں ہیں اور انہوں نے آپشنل سبجیکٹ اگر اردو لیا ہوا ہے تو ان تک اس کو شیئر کیجیے۔ اور آپ کو یہ ویڈیو کیسی لگی اپنا فیڈ بیک ہمیں کمنٹ کے ذریعے ضرور بتائیے۔ تھینک یو، ہمیشہ خوش رہیے۔